خوش آمدید. دینس، کوئی خبر؟ نہیں سر، سلیم کافی ٹائم سے چھان بین کر رہا ہے پر کسی نے نہیں دیکھا اس کے گھر والوں کو. رشتہ داروں سے کچھ پتا چلا؟ کسی کو کچھ نہیں پتا. ہو سکتا ہے ان لوگوں نے اسے کہیں چھپایا ہوا ہو. ہو سکتا ہے. کچھ نہیں کیا جا سکتا، ہم جیتنے کی پوری کوشش کریں گے. سر دوگان کب شروع کریں گے؟ تقریباً ایک گھنٹے بعد. اوکے. ایکسکیوز می. جی بولیے امی. بیبی تم کوچ گئی ہو کیا؟ جی امی کیا ہوا؟ اگر نہیں جاتی تو اچھا ہوتا، اب تم وہاں بحث کرو گی. امی آپ کی اجازت ہو تو میں کام کرنا. ارے میری جان میں کب منع کر رہی ہوں، لیکن اس کیس میں انوالو نہیں ہوتی تو اچھا رہتا. میں اس وقت روف ٹاپ پہ ہوں اپنے فرینڈز کے ساتھ. اچھا تو امی میں کیا کروں یار؟ تم بھی آ جاؤ. آپ کو ہمارے فارم ہاؤس پہ نہیں ملنا تھا؟ بھول گئی کیا، کام چل رہا ہے وہاں. ہاں تحسین، کل میں اپنے دوستوں کے ساتھ فارم ہاؤس جاؤں گی. فارم ہاؤس؟ یہ کہاں سے آ گیا؟ کیا مطلب کہاں سے آ گیا؟ ہم ہر سال جاتے ہیں، یہ کون سی نئی بات ہے؟ ہم سب فرینڈز کو پسند ہیں. لیکن مجھے افسوس ہے کہ اس سال تم لوگ نہیں جا پاؤ گے کیونکہ وہاں اس وقت کام چل رہا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے امی، بہت شکریہ. ابھی مجھے میرے دوست بلا رہے ہیں، میں آپ سے بعد میں بات کرتی ہوں. ٹھیک ہے، آئی لو یو. ہیلو فواد بھائی. وعلیکم السلام، مجھے کچھ پوچھنا تھا. ہمارے فارم ہاؤس پہ کوئی کام چل رہا ہے کیا؟ ہو سکتا ہے کام چل رہا ہو عالم میم. تحسین صاحب نے کہا تھا کہ ان کے کچھ مہمان آئیں گے، اسی لیے مجھے 3-4 دن کی چھٹی دے دی، کہا کہ مجھے کال کر کے بلا لیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، سپرب، شکریہ، خدا حافظ. تو تم نے ان لوگوں کو فارم ہاؤس پہ چھپا کے رکھا ہے؟